أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. صدق الله العظيم. لا يتخذ المؤمنون، نہ بنائے ایمان والے الکافرین کافروں کو، اولیاء دوست، من دون المؤمنین ایمان والوں کو چھوڑ کر، ومن یفعل اور جو کوئی کرے گا، ذالک ایسا، فلیس من اللہ پس وہ نہیں ہے اللہ کے سامنے، فی شیئن کسی چیز پر یعنی کسی دین پر، الا مگر، ان تتقوا یہ کہ تم بچاؤ اختیار کرو، منہم ان سے یعنی کافروں سے، تو قواہ بچاؤ اختیار کرنا، ویحذرکم اللہ اور اللہ تمہیں ڈراتا ہے، نفسہ اپنی ذات سے اپنے آپ سے، وإلى اللہ المصیر اور اللہ کی طرف لوٹنا ہے. یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 28 ہے. اس سے پہلے والی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کی عظمتوں اور اللہ تعالیٰ جل شانہ کی شانوں کا بیان تھا. وہ طاقتور اللہ، اس کے احکامات میں سے آج کے درس کی اس آیت کریمہ میں ایک حکم کا بیان ہے، اور وہ حکم یہ ہے کہ جب تم نے مجھے طاقتور تسلیم کیا اور جب تم نے مجھے قبول کیا، مجھ پر ایمان رکھا اور مجھے تسلیم کیا، تو میرے احکامات میں سے ایک حکم ہے کہ جو میرا دشمن ہے یعنی کافر، اس کو تم دلی دوست نہ بناؤ. یعنی آج کے درس کی آیت کریمہ میں کافروں سے دوستی لگانے سے ایمان والوں کو روکا گیا ہے، منع کیا گیا. اور دوستی کی تین قسمیں. پہلی قسم، اس قسم کو موالات کہا جاتا ہے، اور یہ وہ دوستی ہے جس میں دل کا تعلق ہوتا ہے. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ تعالیٰ جل شانہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرماتے ہیں، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنا دوست بنایا، کہ میں اپنے خلیل سے، اس دوست سے، ابراہیم سے پیار کرتا ہوں، اور میرا خلیل، میرا دوست مجھ سے محبت کرتا ہے. تو دلی دوستی اللہ تعالیٰ جل شانہ نے روک دیا، منع کر دیا کہ وہ ایمان والوں کی سوا کسی دوسرے سے نہیں ہونی چاہیے. اور دیگر آیتوں میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد مبارک ہے. مثلاً ایک جگہ ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، اے ایمان والو، اپنوں کے سوا دوسروں کو یعنی کافروں کو تم بطانہ نہ بناؤ. بطانہ اندر کے استر کو کہا جاتا ہے. بطانہ کسی بھی کپڑے کے اندرونی حصے کو کہا جاتا ہے، کوٹ ہے، واس کوٹ ہے، اس کے اندر والے حصے کو بطانہ کہا جاتا ہے. فرما اپنوں کے سوا دوسروں کو تم دلی دوست نہ بناؤ. دوسری جگہ ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو، یہودیوں، عیسائیوں کو دلی دوست نہ بناؤ. بعضهم اولیاء بعض، ان میں سے بعض بعضوں کے دوست ہیں. ومن يتولهم منكم فانه منهم، جو ان سے دوستی لگائے گا وہ انہی میں سے ہوگا. كما تعيشون تموتون، كما تموتون تبعثون. حدیث پاک کا مفہوم ہے، جس طرح زندگی گزارو گے اسی طرح موت آئے گی، اور جس طرح تم مرو گے اسی حال میں کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ جل شانہ کی حضور پیش ہوگے، تمہیں اسی طریقہ سے اللہ تعالیٰ جل شانہ دوبارہ زندہ کریں گے. اور تیسری جگہ سورۃ الممتحنہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودہ، فرمایا، اے ایمان والو، تم میرے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ.
اور من یفعل منکم فقد ضل سواء السبیل، جو ایسا کرے گا وہ سیدھے راستے سے بہک جائے گا، وہ سیدھے راستے سے ہٹ جائے گا. سیدھا راستہ قرآنی راستہ ہے، دین اسلام کا راستہ ہے اور جنتی راستہ ہے. تو ان تمام آیات کریمہ سے اور آج کے درس کی اس آیت کریمہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایمان والا اس کے لیے جائز ہی نہیں کہ وہ کافر کو دلی دوست بنائے. اس وقت ہم کافروں کی بہت تعریفیں کرتے ہیں اور بعض اوقات تعریف میں سارا سارا دن گزر جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی کچھ خوبیاں ہمارے سامنے، خوبی کسی کی بھی ہو یقیناً وہ خوبی ہے، لیکن ہماری یہ غلطی ہے کہ ہم نے نبیوں کی تاریخ نہیں پڑھی، ہم نے اپنے صحابہ کی تعریف نہیں پڑھی. اگر ہم نبیوں کی تعریف پڑھتے، ہم صحابہ کی تعریف پڑھتے، تو پھر ہمیں پتہ چلتا کہ ان کی کیا عظمتیں ہیں، کیا شان ہیں. کیونکہ ہماری ظاہری ڈیلیں گے ان کے حالات یہود و نصارہ کے ہمارے سامنے، ہم ان کی تعریفیں کرتے ہیں. ہمیں چاہیے ہم انبیاء کے سچے واقعات پڑھیں، صحابہ کے سچے واقعات پڑھیں، اہل بیت اعظام کے سچے واقعات پڑھیں، تو ہمارے سینوں میں ان لوگوں کی محبت آئے گی. کیوں؟ کافر اللہ کا دشمن ہے. جو اللہ کا دشمن ہے وہ کبھی بھی ہمارا دوست نہیں ہو سکتا. یوں سمجھیے، ایک آدمی نے دوسرے آدمی کے والد کو قتل کیا. وہ حاجی بھی ہے، نمازی بھی ہے، نیک بھی ہے، بڑا ہی متقی و پرہیزگار ہے. تو ہم میں سے کوئی شخص اس کے بارے میں نرم گوشہ رکھے گا، محبت کا گوشہ رکھے گا، ہم کہیں گے نہیں اس نے اتنا بڑا ظلم جرم کیا ہوا ہے، میں کیوں کر اس کے ساتھ دوستی اور تعلق قائم کر سکتا، اس نے تو میرے حقیقی والد کو قتل کیا، یہ بہت بڑا ظالم ہے. تو اللہ فرماتے ہیں بل کافرون ہم الظالمون ان الشرک لظلم عظیم. تو اللہ نے مجھے آپ کو روک دیا ہے کہ ہم ان سے دلی دوستی نہیں لگا سکتے. اس دوستی کو موالات کہا جاتا ہے. دوسری قسم، اس کو مدارات کہتے ہیں. مدارات کا مطلب یہ ہے کہ ظاہری تعلق، خوش اخلاقی کا تعلق، لین دین تک کا تعلق، تجارتی تعلقات. اللہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان تعلقات سے نہیں روکا، لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ کافر جو حربی کافر ہے، ہمارے ساتھ مسلمان ملک کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنے والا کافر ہے، اس کے ساتھ ہم اسلحہ کا لین دین نہیں کریں گے. کیونکہ اگر ہم اسلحہ کا لین دین کرتے ہیں تو وہ ہمارا تو دشمن ہے، کل یہی اسلحہ ہمارے خلاف استعمال کرے. اسلحہ کا لین دین نہیں کریں گے، اس کے علاوہ کوئی بھی تجارتی تعلقات ہیں ہم ان کے ساتھ قائم کر سکتے ہیں، خوش اخلاقی کے تعلقات ہم قائم کر سکتے ہیں. حضرت محمد مصطفیٰ احمد متبا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے. مکہ میں کیا کچھ نہیں ہوا، ظلم ڈھائے گئے، مارا گیا، پیٹا گیا، زخمی کیا گیا، ہجرت کے لیے مجبور کیا گیا، اور جو سینکڑوں لوگوں کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، طرح طرح کی پابندیوں کا ایمان والوں کو سامنا رہا. جب وہاں سے نکال دیے گئے، ان کی ساری املاک پہ ان کافروں نے قبضہ کر لیا. لیکن ایک دن آیا، یہی کافر ہیں، ابھی مسلمان نہیں ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا اور یوں فرمایا، انی اقول لکم کما قال یوسف لاخوته لا تسریب علیکم الیوم فانتم الطلقاء او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. فرمایا میں تمہیں وہ کہوں گا جو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا کہ تم سب کے سب کو میں معاف کرتا ہوں، کوئی پکڑ نہیں ہے، کوئی گرفت نہیں. اب یہ کافروں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا. یہ ہے اخلاق کی مار، اور یہ ہے اخلاق کا اظہار جو حضرت محمد مصطفیٰ احمد متبا صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کے ساتھ فرمایا. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں مشہور ہے، جو ذمی کافر تھے، مدینہ المنورہ میں رہنے والے، دائیں بائیں رہنے والے، انہوں نے وظائف مقرر کیے تھے. انہوں نے ان کے کیا مقرر کیے تھے؟ وظائف. جو حاجت مند، ضرورت مند ہیں، کام کاج نہیں کر سکتے، بیوائیں ہیں، یتیم ہیں، بچے ہیں، ان کے آپ نے کافر ہونے کے باوجود ان کے لیے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے وظائف مقرر کیے تھے. تو یہ تعلق جائز ہے، اسلام نے روکا نہیں. تیسرا تعلق ہے مواسات، دوستی کا تیسرا تعلق مواسات، ہمدردی کا تعلق، خیر خواہی کا تعلق، کہ ہم اپنے کردار سے ان کو متاثر کریں. ہمارے دل کے اندر یہ ہو، یہ انسان ہے، انسان ہونے کے ناطے سے میں دیکھ رہا ہوں اگر کفر کی حالت میں دنیا سے کوچ کر گیا، اس کا انجام بہت برا ہوگا، اس کی موت خراب ہوگی، اس کی قبر خراب ہوگی، اس کی آخرت خراب ہوگی. ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، اور ان کے نیک کاموں میں، جائز کاموں میں ان کے معاون و مددگار رہنا، اسلام نے اس سے بھی نہیں روکا. ہمارے علماء دیوبند میں سے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، بہت بڑے سیاستدان بھی تھے اور بہت بڑے عالم دین تھے. ان کی خدمت میں ایک برہمن آیا کرتا تھا کافر، ساری زندگی وہ آتا رہا. حضرت اس کے ساتھ اس نے سلوک کرتے تھے. دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے آپ نے وصیت فرمائی تھی، یہ ہے کافر ہے،
لیکن ہمارے پاس آتا جاتا ہے اس کے ساتھ اس نے سلوک کرنا. بعد والے جو ان کے شاگرد تھے اس برہمن کے ساتھ اس نے سلوک کرتے رہے. اس حسن سلوک ہمدردی کی خیر خواہی کی برکت دیکھیے. علماء فرماتے ہیں کہ وہ شخص اپنے مرنے سے 3 دن پہلے مسلمان ہو گئے. یہ کس کی برکت تھی؟ اس نے اخلاق کی اور خیر خواہی کی. یہ اس تعلق کو مواسات کہا جاتا ہے. یہ تینوں دوستیاں جو میں نے ابھی عرض کی ہیں ان دوستیوں میں سے ایک دوستی پہلی دلی تعلق کافر کے ساتھ نہیں ہو سکتا, باقی 2 دوستیاں کافر کے ساتھ بھی جائز. ہمارے آپس میں جو تعلقات ہیں ایمان والوں کے یہ لازم اور ضروری ہیں, اس سطح پہ ہونے چاہیے کہ ہمارا دوست اچھا ہو, ہماری صحبت اچھی ہو. دوست اس کے ساتھ ہماری صحبت ہے. اگر ہماری صحبت اچھی ہے تو ہم اچھے ہوں گے, ہماری صحبت ہمارا دوست برا ہے تو ہم برے ہو جائیں گے. حدیث پاک کا مفہوم ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصاحب الا مؤمنا, تیرا دوست نہ ہو مگر مومن. ولا یاکل طعامک الا تقی, تیرا کھانا نہ کھائے مگر متقی. المرء علی دین خلیلی, دوسری روایت کا مفہوم ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. فلینظر الی من یخالل او کما قال علی صلاۃ والسلام, فرمایا دوستی لگانے سے پہلے دیکھو جس سے میں دوستی لگا رہا ہوں یہ کس اخلاق کا مالک ہے اور کن عقائد کا مالک ہے, کن اعمال کا مالک ہے, کس سوچ کا مالک ہے. کیونکہ اگر اس کی سوچ اچھی ہے اس کا اثر تمہارے پہ جائے گا, بری ہے پھر بھی جائے گا. اچھے ساتھی اچھی صحبت کی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی جس طرح کے عطر فروش ہے. اگر عطر فروش کے پاس جا کے بیٹھ جاؤ اس کی صحبت میں, وہ تمہیں خوشبو نہ بھی لگائے تب بھی تمہیں ان عطر کی بوتلوں سے خوشبو سے خوشبو پہنچتی رہے گی. اور برا دوستی اس کی برا دوست اس کی مثال یوں ہے کہ جس طرح بھٹی والا اس کے قریب بیٹھنے والا اگر اس سے چنگاری پہنچ کے اس کے کپڑوں جسموں کو متاثر نہ بھی کرے, اس بھٹی کا دھواں اس بیٹھنے والے کو متاثر کرے گا. ایک شخص یورپ کا, اس نے ایک موقع پہ ٹیکسی ڈرائیور تھا, ایک سواری بیٹھی اور اس کا ایک بیگ اس کی ٹیکسی میں رہ گیا اور اس میں اس کی رقم بھی تھی اور سونا بھی. تو جس جگہ وہ اترا تھا اس کو معلوم تھا, علم تھا کہ فلاں علاقے میں فلاں گھر میں یہ شخص گیا ہے, یہ اس کی امانت. جب اس کو علم ہوا تو یہ بیگ اٹھا کے گیا اور اس کے حوالے کر دیا, اور یہ بہت بڑی امانت کا کام تھا. وہ شخص بڑا خوش ہوا, اس کا بہت شکریہ ادا کیا, بات آئی گئی ہوگی. ایک دن وہی شخص روڈ پہ جا رہا تھا کہ اسی ٹیکسی ڈرائیور کو کچھ لوگ دیکھا کہ مار رہے ہیں, یہ رکا, یہ پہچان گئے, یہ تو وہی بڑا حانس آدمی ہے, دیندار دیانتدار آدمی ہے, امانتدار آدمی ہے. اس سے پوچھا کیا معاملہ ہے؟ اس نے کہا جی کہ اس نے ایک خاتون کے گلے سے ایک چین کھینچی تو ہم نے اس کو پکڑ لیا, تو اس واسطے اس کو سزا دے رہے ہیں جی. ہم نے اس کو پہچان لیا, پکڑ لیا, اتنا عرصہ پہلے اس نے چین کھینچی تھی, ہم نے اس کو پکڑ لیا. تو وہ حیران تھا کہ یہ تو اتنا نیک ہے, فلاں موقع پہ اس نے یوں یوں کیا. میں نے کہا چلو تم اس کو چھوڑ دو, اس کا جو جرمانہ میں برتا ہوں. پھر اس سے پوچھا کہ ایسا کیوں ہوا, ایک موقع تو وہ تھا, ایک موقع یہ ہے. اس نے کہا جی کہ اس موقع پہ میرے دوست اچھے تھے, جب میں نے آپ کو یہ سب کچھ لوٹا دیا تھا اس موقع پہ میری نشست برخاست اچھے لوگوں کے ساتھ تھی, اور اس زمانے میں میرے جو دوست ہیں وہ برے ہیں, ان کی برائی کی وجہ سے, بری صحبت کی وجہ سے آج میرا یہ حال ہے کہ میں اس نتیجے پہ پہنچے. حضرت سیدنا امام زین العابدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ, انہوں نے اپنے لخت جگر حضرت سیدنا امام باقر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو نصیحت فرمائی. میں تو کہتا ہوں اس کو نصیحت کو لکھ کے اپنے پاس جیب میں ڈال دیں. فرمایا میرے بیٹے 4 لوگوں سے قطعاً دوستی نہ لگانا, راستہ چلتے بھی تیرے ساتھ چلیں تو کوشش کرنا کہ جتنی جلدی ان سے تیری جان چھوٹ سکے ان سے جان بچانا, کہ یہ تیرے لیے مفسد ہیں, مضر ہیں, نقصان دہ ہیں. بیٹے نے عرض کی حضرت جی وہ کون کون سے 4 لوگ ہیں؟ حضرت نے پہلے کے بارے میں فرمایا وہ شخص جو کنجوس ہے. کنجوس, کنجوس کی تفسیر سے پہلے بہت بیان, زکوٰۃ نہیں دیتا, صدقۃ الفطر نہیں, قربانی نہیں, جی ہر اعتبار سے بس جان جائے چلی جائے, چمڑی جائے دمڑی نہ جائے. فرمایا یہ تجھے ایسے موقع پہ چھوڑ دے گا, تیرا ساتھ چھوڑ دے گا جب تو اس کی مدد کا سخت محتاج ہو. اس کی گہرائی میں نہیں جاتے, بس یہ جملہ ان کا ہمارے لیے بہت, ایسے موقع پہ تیرا ہاتھ چھوڑے گا, تجھے بڑی امید تھی میرا دوست ہے, بڑی حیثیتیں, بڑی شانیں ہیں, تجھے
تجھے بے وفائی کرے گا تیرے ساتھ، اس بخیل سے کنارہ کش ہو جا بس، علیحق سے علیحق کا تعلق ہو، دلی دوست نہ بنانا اس کو، کیونکہ اثر ہوگا تیرے اوپر بھی، تو بھی بخیل بن جائے گا۔ دوسرا فرمایا وہ آدمی جو جھوٹا ہے، اس لیے کہ جھوٹا نزدیک کو دور دور کو قریب کر کے بتائے گا، جو باپ کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے، بیوی کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے اور تو اس کی زندگی سے واقف ہے، تیرا دوست ہے جھوٹا ہے، فرمایا اس سے کنارہ کش ہو جا، وہ تجھے بھی دھوکہ دے گا، تجھے بھی دھوکہ دے کے تجھے بھی نقصان پہنچائے گا۔ اور حضرت نے تیسرا فرمایا کہ وہ آدمی جو فاسق ہے، فاسق اس آدمی کو کہتے ہیں جو گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے، گناہ چھوڑنے کے لیے تیار ہے، زنا نہیں چھوڑتا، غیر عورتوں کے ساتھ تعلقات ہیں مثلا، حرام خور ہے، غیبت نہیں چھوڑتا، دلوں کی قدورت نفرت یہ خوب جانتا ہے، دوست کو جانتا ہوتا ہے کہ اس کی کیا پوزیشن ہے۔ فرمایا کہ فاسق جو گناہ کبیرہ کرے چھوڑے نہ، چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، اس کے دل میں ندامت بھی کچھ نہیں، اس سے بھی سائڈ پہ ہو جا، کیونکہ یہ تجھے ایک لقمے یا ایک لقمے سے بھی کم کی عوض میں فروخت کر دے گا۔ حضرت بڑے حیران ہوئے، عرض کیا جی ابا جی یہ ایک لقمے سے کم میں فروخت کرنا کیا ہے؟ فرمایا ایک لقمہ تو یہ ہے جہاں سے ایک لقمہ اس کو ملے اس کے بدلے میں فروخت کرے گا، اور ایک لقمے سے کم یہ ہے کہ جہاں ایک لقمہ ملنے کی امید ہوگی اس کے بدلے میں تجھے سائڈ پہ کر دے گا، تیرا دامن چھوڑ دے گا، تیرے سے بے وفائی کرے گا۔ اور چوتھے نمبر پہ فرمایا ہے میرے لخت جگر، تو جو اپنے رشتہ داروں سے ناتا تعلق توڑنے والا ہے، ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے، عزیزوں سے، سارے رشتہ داروں سے اس نے کٹ آف کیا ہوا ہے، میں اس سے بھی تو کنارہ کش ہو جا، کیونکہ قرآن پاک میں احادیث مبارکہ کے ذخیرے میں کئی مقامات پہ میں نے ایسے شخص پہ لعنت دیکھی ہے، اللہ کی اس پہ پٹکار آتی ہے، اللہ کی لعنت آتی ہے، جب اس نے ان کے ساتھ وفا نہ کی تیرے ساتھ بھی وفا نہیں کرے گا۔ تو یہ چار قسم کے لوگ سے ہمیں بچنا چاہیے، اور خصوصاً قاطع و رحم جو رشتہ داریاں توڑنے والا، آج کی رات قیمتی رات ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین جملے فرمائے، یغفر للمستغفرین، آج کی رات جو معافی مانگنے والے ان کی معافی ہو جاتی ہے، ویرحم للمسترحمین، جو رحم چاہنے والے اللہ کی مہربانی ان پہ رحم ہو جاتا ہے، ویؤخر اہل الحقد کما ہم او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، اور جو دلوں میں کینہ پالنے والے ہیں، کینہ پرور ہیں، بغض عداوت نفرت رکھنے والے ہیں اور عدم برداشت کا مظاہرہ کرنے والے ہیں، فرمایا ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جاتا ہے، نہ ان کی بخشش ہوتی ہے اور نہ ان پہ رحم ہوتا ہے۔ اور بخشش کا یہ عالم ہے، حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وللہ وتقاء وللہ فیہا وتقاء من النار بعدد شہر غنم قلب او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، اس رات اتنی بخشش و مغفرت ہوتی ہے کہ قبیلہ قلب کی بکریوں کے جسموں کے اوپر جتنے بال ہیں، آپ غور فرمائیے اس جملے پہ، ایک بکری کے بالوں کو گنا نہیں جا سکتا، شمار نہیں کیا جا سکتا، اور جس کی ہزاروں بکریاں ہوں اور ان کے اوپر بال کتنے ہوں گے، یعنی اربوں کھربوں لوگوں کی بخشش و مغفرت ہوتی ہے، لیکن چھ لوگوں کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی، مشرک کی نہیں ہوتی، ماں باپ کا نافرمان، اس کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی، شراب کا عادی گناہ سے توبہ نہ کرے اس کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی، قطع تعلقی کرنے والا، پاجامہ سلوار پینٹ وہ اپنے ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا، اور دلوں میں قدورت اور نفرت کرنے والا، قطع تعلقی کرنے والا، میں ان سب کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی۔ تو آج کی رات میں ہم سب کے لیے لازم اور ضروری ہے، رمضان شریف آنے والا آنے والا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے پہلے شعبان ہے، اور شعبان میں آپ لگاتار روزے رکھتے تھے، زوجہ نے عرض کیا اتنے روزے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہوا شعر یغفل عنہ الناس بین رجب و رمضان، فرمایا یہ ایسا مہینہ ہے رجب اور شعبان کے بیچ میں، رجب اور رمضان کے بیچ میں شعبان کا مہینہ، کہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کی حضور لوگوں کے اعمال پیش ہوتے ہیں، ہوا شعر یورف و فی الامال اللہ عز و جل و احب ان یورف عملی و انا صائم، فرمایا میری خواہش یہ ہے کہ میں جب میرے عمل پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں، تو میرا آپ کا عمل شعبان میں جائے، 15 تاریخ کو جائے، 15 رات کو جائے، تو ہم کس کی حالت میں ہوں؟ اطاعت و فرما برداری کی حالت میں، دل ہمارا ساتھ صاف، سوچ ہماری صاف، زبان ہماری ساتھ صاف، عمل ہمارا صاف، غلطی ہوئی اسے معذرت کرنی، جو 3 دفعہ کہے، آخری بات عرض کرتا ہوں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، معنی اس کا یہ ہے میں اس اللہ سے معافی مانگتا ہوں اس کے سوا کوئی معبود نہیں،
وہ ہمیشہ سے قائم ہے، ساری کائنات کو تھامنے والا ہے، اور اللہ کی حضور میں توبہ کرتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دل کی ندامت کے ساتھ تین دفعہ کہے، اگر وہ میدان جہاد سے بھی بھاگا ہے، اگر وہ میدان جہاد سے بھی بھاگا۔ سورۃ الانفال میں اتنی شدید وعیدیں ہیں، جو میدان جہاد سے بھاگنے والا ہے تو یہاں اس کی میں ابھی وضاحت نہیں کرنا چاہ رہا۔ آپ سوچئے، میدان جہاد سے بھاگنے والا، دشمن غالب آئے گا، قتل ہوں گے، عورتیں بیوہ ہوں گی، بچے یتیم ہوں گے، مسلمانوں کے علاقے کافروں کے پاس چلے جائیں گے، کتنا بڑا نقصان ہو جائے، شہر ویران ہو جائیں گے۔ فرمایا اگر وہ میدان جہاد سے بھاگ کے بھی آیا، اتنا بڑا گناہ بھی کیا ہے، اللہ تین مرتبہ اس استغفار کی برکت سے اس کی بخشش و مغفرت فرما دیتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ دل سے توبہ ہو، سچی توبہ۔ حقوق العباد کا معاملہ ہے، والدین، دوست، احباب، عز و اقارب، ان سے معافی مانگیے، انشاءاللہ ہماری بخشش ہوگی اور یقیناً ہوگی۔ یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ کے ارشاد مبارک ہے، لا یتخذ المؤمنون، ایمان والوں کو ارشاد ہے، حکم ہے، ایمان والے نہ بنائیں، الکافرین، کافروں کو، اولیاء، دلی دوست، من دون المؤمنین، ایمان والوں کے سوا۔ مومن کا دوست مومن ہوتا ہے اور کافر کا دوست کافر ہوتا ہے، اچھے انسان کا دوست اچھا ہوتا ہے، برے کا انسان کا دوست برا ہوتا ہے۔ وَمَنْ يَفْعَلْ، جو کوئی کرے گا، ذَلِكَ، ایسا، یعنی کافر سے دوستی لگائے گا، فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ، پس وہ نہیں ہے اللہ کے سامنے، مِنْ شَيْءٍ، کسی دین پر، کسی شے پر، اللہ، مگر، تَتَّقُوا، یہ کہ تم تقوی اختیار کرو، بچاؤ اختیار کرو، منہم، ان سے، تقا، بچاؤ اختیار کرنا۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ، کیونکہ آج بات لمبی ہوئی ہے، کل کے درس میں عرض کروں گا کہ تقیہ کرنا یا بچاؤ اختیار کرنے کا کیا مطلب ہے۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنی ذات سے، یعنی اس کے حکموں کی پاسداری کرو، اس کو ناراض نہ کرو، اس کو خوش کرو، تمہارے لیے لازم ہے، کیونکہ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اللہ کی طرف لوٹنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین، عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے۔ لا يتخذ المؤمنون، ایمان والے نہ بنائیں، الکافرین، کافروں کو، اولیاء، دوست، من دون المؤمنین، ایمان والوں کے علاوہ، ومن یفعل، اور جو کوئی کرے گا، ذالک، ایسا، فلیس من اللہ، پس وہ نہیں ہے اللہ کے سامنے، فی شیء، کسی چیز پر، الا ان تتقوا، مگر یہ کہ تم بچاؤ اختیار کرو، منہم، ان کافروں سے، تو خواہ، بچاؤ اختیار کرنا، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنی ذات سے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ کی طرف لوٹنا ہے۔